مجبور کر دیا ہے تو بتاؤ ان وفاؤں کرنے والے حضور کے ساتھ ہر دم کھڑے رہنے والے محمد کے صحابہ کے ساتھ 1400 سال کے بعد کوئی غداری کا تصور کر سکتا ہے نہیں کر سکتا تو پھر مجھے بتاؤ نیت بدر میں اترنے والے کون تھے زخم اٹھانے والے کون تھے حنین میں جانے والے کون تھے حضور کے ساتھی کون تھے حضور کے وفادار کون تھے حضور کے رضاکار کون تھے قرآن لکھنے والے کون تھے نبی کے فرمان لکھنے والے کون تھے جان دی جا سکتی ہے کوئی صحابہ اس کوئی شخص صحابہ پر بھونکے برداشت نہیں کیا جا سکتا